أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. هر قسم کی تعریف، توصیف، کبریائی اور عدمت، اللہ احکم الحاکمین رب العالمین کے لیے جو ساری کائنات کا داتا ہے، ساری کائنات کو دیتا ہے اور ساری کائنات کا چلانے والا، درود و سلام کا نزول ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام تر انبیاء اور رسول پر، جن کو اللہ رب العالمین نے مختلف اوقات میں مختلف مقامات پر اپنا پیغام پہنچانے کے لیے اللہ رب العالمین کی عبادت کی دعوت دینے کے لیے اللہ احکم الحاکمین نے بھیجا، اور خصوصیت کے ساتھ نبوت کے اور رسالت کے آخری تاجدار احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جن کو اللہ رب العالمین نے خاتم النبیین بنایا، تمام رسولوں کا سردار بنایا اور تمام نبیوں کے پیغام کا خلاصہ عطا فرمایا، اور خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کامل اور اکمل نبی بنایا. آپ کو جو شریعت عطا فرمائی گئی، اس شریعت کو اللہ رب العالمین نے کمپلیٹ ہونے کا سرٹیفکیٹ عطا فرمایا، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالی کا پیغام اسی طرح سے پہنچایا جس طرح سے اللہ رب العالمین نے حکم عطا کیا تھا. اتنا کمپلیٹ، اتنا مکمل اور اتنا شامل اور کامل دین کسی نبی کو نہیں عطا ہوا، کسی نبی کی شریعت اتنی مکمل نہیں ہوئی جتنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مکمل ہوئی. اللہ رب العالمین نے جو پیغام دیا، اس پیغام میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ الیوم اکملت لکم، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. جس دین کو اللہ رب العالمین نے کمپلیٹ کیا، کس نے، اور جس
دین کی تکمیل کا اعلان بھی خود اللہ رب العالمین نے فرمایا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کا جو سب سے بڑا مجمع اور سب سے بڑا اجتماع اور سب سے بڑی جگہ ہو سکتی تھی، اس جگہ پہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکمیل دین کی آیت کی تلاوت فرمائی تاکہ تمام لوگوں کو پتہ چل جائے اور کوئی بھی اپنی طرف سے کسی چیز کا اضافہ، کوئی بھی چاہے وہ صحابی رسول ہی کیوں نہ ہو، کوئی کتنا بھی بڑا سے بڑا عالم ہی کیوں نہ ہو، جس کو اللہ رب العالمین نے کمپلیٹ بنا دیا، مکمل بنا دیا، تکمیل کا اعلان کر دیا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت اور صراحت بیان کر دی، اب کسی کے لیے کوئی گنجائش نہیں کہ اس میں ایک رائے کے برابر بھی اضافہ کریں. اور آپ کو، ہم کو، سب کو پتا ہے کسی بھی حکم میں، کسی بھی آرڈر میں اگر کوئی آدمی اپنی کوتاہی، کمزوری، ناتوانی اور ضعف کی وجہ سے کوئی آدمی پیچھے رہ جاتا ہے تو اسے مجرم گردانا نہیں جاتا، لیکن وہ آدمی سب سے بڑا مجرم ہوتا ہے جو آدمی حد سے آگے بڑھتا ہے، حد سے آگے بڑھتا ہے. اگر اس کے ایک چھوٹی سی مثال دوں گا کہ اگر کہیں لکھا ہوا ہے کہ یہاں 100 کی اسپیڈ سے چلنی چاہیے، کتنی؟ 100 کی اسپیڈ سے. اب اگر کوئی آدمی 60, 70, 80 یا 90 کی اسپیڈ سے چلتا ہے تو وہ مجرم نہیں کہلاتا، لیکن جیسے ہی 100 کو کراس کرتا ہے وہ مجرم گردانا جاتا ہے. شریعت میں اگر کوئی آدمی اپنی کمزوری، کوتاہی، سستی اور کاہلی کی وجہ سے کسی چیز میں وہ اتنا کمپلیٹ نہیں ہے جتنا ہونا چاہیے، جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بھی آدمی دن اور رات میں 12 رکعات فرائض کے علاوہ ادا کرتا ہے بَنَ اللَّهُ لَهُ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ، اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے. اب یہ 12 رکعتیں جو ہے رات اور دن کی سنت موقعہ ہے، کوئی آدمی اگر اس میں کوتاہی کرتا ہے اس کی دوسری نیکیاں کام آ جائیں گی لیکن وہ مجرم گردانا نہیں جائے گا. لیکن ایک آدمی ہے جو رکوع 1 رکعت میں 1 مرتبہ کرنے کے بجائے 2 دفعہ کرتا ہے، کتنی دفعہ؟ 2 دفعہ کرتا ہے. فرض نماز میں 1 رکعت میں 2 رکوع کرتا ہے اور 1 رکعت میں 2 سجدے ہیں، کتنے؟ وہ 3 سجدے کرتا ہے. وہ اللہ اس کے رسول کی نظر میں مجرم ہے یا نہیں ہے؟ حالانکہ یہ کہنے والا کہہ سکتا ہے کہ ہم نے جو رکوع کیا ہے اس میں کون سی خرابی ہے، اللہ رب العالمین کا نام لے کر اللہ اکبر کہا ہے، رکوع میں گئے ہیں، اس میں بھی کوئی گناہ ہے؟ بولو، سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. رکوع میں چلا گیا، دعا پڑھتا ہے، اللہ رب العالمین کی تعظیم کے ساتھ تسبیح بیان کرتا ہے اور بار بار بیان کرتا ہے، اس کے بعد اس بات کا اقرار کرتا ہے سمع اللہ لمن حمدہ، جس نے اللہ کی تعریف کی اللہ نے اس کی سن لی. اس میں آپ کو کوئی قباحت،
کوئی خرابی نظر آ رہی ہے؟ آج عام طور پہ یہی بات کہی جاتی ہے کہ یہ بھی حلال، یہ بھی حلال، یہ بھی بہتر، یہ بھی جائز، یہ بھی جائز، تو کیسے حرام ہو گیا؟ ہمارے اور آپ کے سامنے ایک ہی فارمولا ہونا چاہیے، وہ یہ ہے کہ جو کوئی بھی اللہ اس کے رسول سے آگے بڑھے گا وہ مجرم ہوگا. کون؟ اور یہاں کے مجرموں کو جیل کی سزا ہوتی ہے. شریعت کے جرم کرنے والے کو اللہ رب العالمین جہنم کے جیل میں ڈالے گا. کہاں؟ جہنم میں ڈالے گا. اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. ایمان والوں، ایمان کو بچانا ہے، ایمان سے فیض یاب ہونا ہے، ایمان کا ثمرہ حاصل کرنا ہے، اللہ اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش اور جسارت کبھی نہیں کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا امرتكم بشيء فاتوا به ما استطعتم. جب میں تمہیں کسی چیز کا حکم دوں تو اتنا کرو جتنی تمہاری طاقت ہے. لیکن جہاں آگے بڑھنے کی بات آئی، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایاکم والبدع، ایاکم، بچو، والبدع، کس سے بچو؟ سانپ ہے، یقیناً جو بدعت کرتا ہے جہنم میں سانپ ڈسیں گے اس کو. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا ایاکم والبدع، بچو بدعت کرنے سے. اور ایک آدمی کہتا ہے میں بدعت ایجاد تو نہیں کیا ہوں. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد. جس نے کوئی دین کا ایسا کام کیا جو کام میں نے نہیں کیا، جس کام کا آرڈر میں نے نہیں دیا، جس کام کا اعتراف اور اقرار میں نے نہیں کیا، اور کوئی آدمی ایسا کام کرتا ہے، اللہ احکم الحاکمین اس آدمی کے اس عمل کو اس کے اوپر ہی مارتا ہے. محنت بھی کرتا ہے اور قیامت کا دن ہوگا جوتے بھی پڑیں گے. دنیا میں بھی ذلت، دنیا میں بھی رسوائی، دنیا میں بھی اہانت. یہ رجب کا مہینہ خاص طور سے، رجب شریعت میں اس کی بڑی اہمیت ہے اس اعتبار سے کہ اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اشہر حرم، وہ مہینے جن مہینوں میں جنگ و جدال کرنا حرام ہے، یہ ان مہینوں میں سے ہے. رجب کا مہینہ کون سا ہے جس مہینے میں جنگ کرنا، لڑائی کرنا حرام ہے؟ کفار مکہ بھی اس مہینے کا احترام کرتے تھے، اپنے حد سے آگے نہیں بڑھتے تھے. لیکن یہ نام کے مسلمان ہیں جو نبی سے بھی آگے بڑھتے ہیں. کفار تھے، آگے قدم نہیں بڑھاتے تھے. مسلمان ہیں، اس مہینے میں
جھوٹے قصے بیان کر کر کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں اور عجیب و غریب فضیلتیں بیان کرتے ہیں. کوئی لکشمی دیوی کی پوجا کرتا ہے تو وہ کافر ہے، لیکن جعفر صادق کی نیاز دیتا ہے تو وہ پکا مسلمان ہے. بولو، لکشمی دیوی کی پوجا کرے وہ کافر، جعفر صادق کی پوجا کرے تو پکا مسلمان. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ بولو، یہ کہاں کا انصاف ہے کہ اگر ہندو ہندو ہونے کی وجہ سے غیر اللہ کی دعائی دیتا ہے وہ کافر، لیکن ہم کلمہ پڑھنے والے غیر اللہ کی رات دن دعائیاں دیتے چلے جائیں، رات دن ان کے نام کے مالے جپتے چلے جائیں تو کیا ہم کافر نہیں ہوں گے؟ کیوں؟ ہمارے اوپر ٹائٹل لگا ہوا ہے کہ ہم نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا ہے. کیا کسی کے نام بدل دینے سے حقیقت بدل سکتی ہے؟ بدل سکتی ہے عزیزو؟ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے چار سورتوں میں چار مقامات پر اور چار چیزوں کو بیان کیا ہے. کتنی؟ چار مقامات، چار سورتیں، چار مسائل. انما حرم علیکم المیتۃ والدم والخنزیر وما اہل به لغیر اللہ. اللہ رب العالمین نے تمہارے اوپر حرام قرار دیا ہے. کس کو حرام؟ حرم علیکم المیتہ، مردار. لا حول ولا قوۃ الا بالله، مردار بھی لوگ کھانے لگے، وہ بھی جانوروں میں، مرے ہوئے جانور کو. کبھی کسی زمانے میں یہ چمار لوگ کھاتے تھے، آج انسان کو لوگ کھانے لگے. انما حرم علیکم المیتہ والدم، اور بہتا ہوا خون یہ حرام ہے. ولحم الخنزیر، پگ، سور، خنزیر کا گوشت، یہ تینوں چیزیں معروف اور مشہور ہیں. مردار یہ ویسے بھی اچھی طبیعت کا کافر بھی نہیں کھاتا ہے. خون یہ جراثیم اور بیماریوں کی جڑ ہے، اور یہ خنزیر یہ بے حیائی کی آماجگاہ اور اس کا ٹھکانہ ہے. پلیدگی، نجاست اس کا وتیرہ ہے. وما اہل بہ لغیر اللہ، اور وہ چیز، اور وہ چیز جس پر غیر اللہ کے کا نام نہیں، غیر اللہ کے لیے خاص کر دیا گیا ہو. جیسے ایک مسلمان اور مومن ہوتا ہے، وہ کہتا ہے یہ قربانی کا بکرا ہے. کس کا بکرا ہے؟ اور قربانی تو کس کے لیے ہے؟ قربانی کا بکرا کہتے ہیں یا نہیں کہتے؟ دوسرا ہے گیارہویں کا بکرا ہے. کس کا بکرا ہے؟ یاد رکھیے گا، میں نے پہلے بھی اشارہ کر دیا تھا اس کی طرف کہ یہ بھی حلال، یہ بھی حلال، یہ بھی کلمہ سب، لیکن حرام کیسے ہو گیا؟ ابھی میں بتاؤں گا کہ حرام کیسے ہو گیا. یہ گیارہویں کا بکرا ہے، یہ اجمیری کا مرغا ہے، یہ ہجمیری کی بکری ہے، یہ داتا کا پالا ہے، یہ
یہ سب الفاظ کب کہے جاتے ہیں پتہ ہے؟ جب سے اس جانور کو یا اس چیز کو لا کر آدمی رکھتا ہے، اب اس کو عقیدت مند آدمی اتنا ہی زیادہ پالتا ہے جتنی زیادہ عقیدت ہوتی ہے۔ وہ پورے دو مہینے تین مہینے سے یہ غوث کا بکرا ہے، گیارہویں کا بکرا ہے، این ٹائم جب آیا تو کہا بسم اللہ اللہ اکبر، یہ حلال ہو گیا۔ کیوں حلال ہوا؟ کہ اللہ رب العالمین کا نام لے لیا ہے۔ اس سے پہلے دیکھو تم نے کیا کس کا نام لیا ہے، اس سے پہلے کس کا نام لیا تھا؟ پورے سال، پورے مہینے، پورے دن غیر اللہ کے نام پر تم نے خاص کر کے رکھا ہے، اور عین جب ذبح کرنے کا وقت آیا تو اللہ کا نام لے لیا۔ دھوکہ نہیں دیتا ہے، تم انسانوں کو دھوکہ دے سکتے ہو، رب العالمین کو دھوکہ دے سکتے؟ بولو۔ چوری کا مال کہیں اور سے لے آؤ، سب کو پتا ہے چوری کا مال ہے، اور اس کو تم قربانی کے نام پر ذبح کرو تو تمہاری قربانی ہو جائے گی۔ تم پورے مہینے یہ شور کرتے رہے، چلاتے رہے کہ گیارہویں کا بکرا ہے، غوث کا بکرا ہے، داتا کا بکرا ہے، حجویری کا بکرا ہے، اجمیری کا بکرا ہے، گیسو دراز کا بکرا ہے، اور عین ٹائم پہ تم نے کہا بسم اللہ یا اللہ اکبر۔ تم لوگوں کو دھوکہ دے سکتے ہو، رب العالمین کو کبھی دھوکہ نہیں دے سکتے۔ وَمَا أُحِلَّ بِهِ لِغَيْرِ اللَّهِ، بولو یہ غوث اللہ ہے؟ ہاں غوث اللہ ہے، حجویری یہ اللہ ہے، اجمیری یہ اللہ ہے، یہ گیارہویں کے نام پر دینا یہ اللہ کے نام پر دینا ہے؟ بولو غیر اللہ کے نام پر ہے یا نہیں ہے؟ کتنی بھی ہزار دفعہ تم اللہ کا نام لے لو، یہ حرام کو حلال نہیں کر سکتے، دھوکہ دے سکتے ہو۔ اور دھوکہ دینا یہ منافقین کا وتیرہ، ان کا شعار ہے، یہ ان کی پہچان ہے۔ ورنہ ایک اللہ والا ہمیشہ اپنی زبان سے اقرار کرتا ہے ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میری تمام تر بدنی عبادتیں، ان صلاتی جتنی بدنی عبادتیں ہیں وہ تمام کی تمام کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ وہ نوسو کی، اور جتنے بھی قربانی ہیں یا مالی عبادتیں ہیں، تمام کے تمام کس کے لیے ہیں؟ اللہ کے لیے۔ میری حیات، میری موت کس کے لیے؟ زندگی کا کوئی ایسا لمحہ نہیں جب ایک مومن آدمی غیر اللہ کے لیے کچھ کرنے کو تیار ہوتا ہے۔ مومن کی شان اور اس کی پہچان ہی یہی ہے کہ مرتا ہے تو اللہ کے لیے، جیتا ہے تو اللہ کے لیے، دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، لیتا ہے تو اللہ رب العالمین کے لیے۔ کسی بھی غیر اللہ کی رضا حاصل نہیں کرتا، اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی کے لیے اللہ رب العالمین کے نام پر سب کچھ دیتا ہے۔ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، آپ کی سنت، آپ کی حیات کا مطالعہ کرو، پتا چلے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت سے پہلے بھی نہیں، نبوت کے بعد بھی نہیں، کبھی بھی غیر اللہ کے نام پر کوئی چیز نہیں دیا ہے۔ بتاؤ غیر اللہ کے نام پر دینے والوں، تم کس کی سنت کو ادا کر رہے ہو؟
آؤ میں تم کو بتاتا ہوں یہ جتنے غیر اللہ کے نام پر دینے والے ہیں یہ ابو جہل کی سنت ادا کر رہے ہیں. کیوں؟ ابو جہل لات اور عزا کے لیے سب کچھ دیا کرتا تھا. ابو لہب کس کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نفرت کرتا تھا؟ لات اور عزا کے لیے. آج ہم کو اللہ کے نام پر دینے والوں کو نفرت کی نگاہ سے کیوں دیکھا جاتا ہے؟ کہ وہ اعتراف کرتے ہیں کہ یہ جو کچھ بھی دیتا ہے جتنا بھی دیتا ہے اللہ کے نام پر دیتا ہے. اپنی زبان سے خار کر دیں. کتنے ہی لوگوں سے میں نے ڈیبیٹ کیا ہے وہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں سے بات مت کرو یہ پیروں کو ماننے والے فقیروں کو ماننے والے. ارے بھائی جب غنی کے ماننے والے ہیں تو فقیروں کی ہمیں ضرورت ہے؟ یا ایھا الناس انتم الفقراء الى اللہ. ہم اللہ کے در کے بھکاری ہیں. بھکاری کے در کے بھکاری سمجھنے کی بات ہے. اللہ نے ہم کو کہا ہے کہ مانگو تو ہم سے مانگو. دینے والے ہم ہیں, کائنات کو چلانے والے ہم ہیں. ہم مانگتے سے مانگنے والے فقیروں سے کیا مانگتے ہو؟ اور فقیروں سے بھی مانگتے تو فقیروں کے پاس بھی کچھ ہوتا ہے. مردے سے مانگنے والے ہو, زندے کو چھوڑنے والے ہو, تم سے زیادہ ذلیل اور خوار کوئی قوم نہیں ہو سکتی ہے. ہو سکتی ہے ذلیل و خوار قوم, مردے سے ڈرنے والی قوم, مردے سے مانگنے والی قوم, زندہ الحی القیوم کو چھوڑ کر میت قبر میں مدفون. اللہ رب العالمین نے فرمایا وما انت بمسمع من فی القبور. جو قبروں میں جا چکے ہیں تم ان کو سنا نہیں سکتے. امام ابو حنیفہ کا نام لینے والے بہت سے لوگ ہیں. امام ابو حنیفہ نے ایک آدمی کو دیکھا قبر کے پاس بار بار آتا ہے اور وہاں بیٹھ کر فریاد کرتا ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کہ تم کیا کر رہے ہو؟ کہا ہم ان سے فریاد کر رہے ہیں. کہا کیا تمہاری مراد پوری ہوئی؟ کہا کبھی نہیں ہوئی. کہا یاد رکھو تم یہاں ماتھے رگڑتے رہ جاؤ, چلاتے اور چیختے رہ جاؤ, تمہاری مراد کبھی بھی نہیں پوری ہوگی. امام ابو حنیفہ کے ماننے والے ہم. امام ابو حنیفہ ہمارے ساتھ ہیں, رسول اللہ کی سنت ہمارے ساتھ ہے, صحابہ کرام کا طریقہ ہمارے ساتھ ہے. بتاؤ تمہارا پیشوا, تمہارا امام, تمہارا رہبر کون ہے؟ تمہارا رہبر صرف ایک ہے. تم نے نام الگ الگ رکھے ہیں لیکن میں کہتا ہوں تمہارا رہبر غیر اللہ کے نام پر ذبح کرنے والوں اللہ کی لعنت. حضرت علی مرتضی نے کہا لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ. جس نے غیر اللہ کے لیے کوئی چیز ذبح کی اللہ کی لعنت ہے اس کے اوپر, اللہ کی لعنت ہے اس کے اوپر. اور غیر اللہ کی طرف رہنمائی کرنے والا کون؟ ان کا سب سے بڑا امام ابلیس. ان کا امام کون ہے؟ ابلیس. غیر اللہ کے نام پر ذبح کرنے کی دعوت دیتا ہے. اسی وجہ سے جھوٹے قصے گڑھے جاتے ہیں. اسی وجہ سے کیا ہوتا ہے؟ جھوٹے قصے گڑھے جاتے ہیں. یہ رجب کا مہینہ, اس میں تو صحابہ کرام سے دشمنی نکالی جاتی ہے, نمبر ایک. نمبر دو, اللہ کے دین سے دور کیا جاتا ہے. اور غریبوں کو کیا چاہیے؟ جھوٹا قصہ چاہیے. صحابہ کرام بڑے ہی غریب مسکین اور فقیری کی زندگی گزارتے تھے لیکن ان کے اندر اللہ رب العالمین نے اتنی ہی غنا کی قوت عطا فرمائی تھی. مال و زر کی قوت نہیں تھی لیکن ان کا دل بالکل ہی مطمئن تھا, قناعت کی دولت سے بھری ہوئی تھی. ان کے ایمان کے اندر پختگی تھی. مرنا گوارا, غیر اللہ کی دہائی دینا گوارا
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑنا گوارا کبھی نہیں کرتے تھے۔ افسوس کا مقام ہے کہ آج بہت سے لوگ نبی کی سنتوں کا نام لیتے ہیں۔ قدم قدم پر دیکھ لو، یہ کبھی حجویری کا نام، کبھی اجمیری کا نام، اور آج کل تو اجمیری کا نام چھایا ہوا ہے۔ آج کل کس کا؟ اجمیری۔ میں چیلنج کے ساتھ بولتا ہوں کہ اجمیری کی کتاب اگر کوئی پڑھے گا اس کو پتا چل جائے گا کہ یہ نماز کا مذاق اڑانے والا آدمی تھا۔ نماز کا مذاق کون اڑاتا ہے؟ نبی کا دشمن ہوتا ہے۔ نبی کا کون؟ اس کی کتاب لاہور سے چھپی ہوئی ہے، اسرار حقیقی، اسرار حقیقی۔ اس کتاب کو مطالعہ کرو، پتا چل جائے گا کہ نماز کا کس طرح سے مذاق اڑاتا ہے۔ جبکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں پر ٹھنڈک کہاں سے ملتی ہے؟ نماز سے ملتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت ہے۔ کون سا وقت ہے؟ وفات کا وقت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس حالت میں، اس کیفیت میں جو وصیت کرتے ہیں آپ جانتے ہیں؟ فرمایا الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، نماز کی پابندی کرنا، نماز کا خیال رکھنا، اپنے ماتحت کا خیال رکھنا۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری لمحے میں یہ بات بیان کرتے ہیں، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے ہموم اور غموم ہوا کرتے تھے، بہت سے تکلیف دہ واقعات پیش آیا کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٹینشن کو دور کرنے کے لیے فرماتے ارحنا بہا یا بلال، بلال نماز پڑھیں گے راحت مل جائے گی۔ نماز سے کیا ملتی تھی؟ راحت، اطمینان، سکون، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کا ٹھنڈک۔ اس کا مذاق یہ آدمی اڑاتا ہے۔ آج یہ زبان سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والے اسی کے در پہ سجدے کرتے ہیں جس نے نماز کا مذاق اڑایا ہے۔ اور جانے دو، کوئی مہینہ مجھے ایسا بتاؤ جس مہینے میں غیر اللہ کی دہائی دینے والے غیر اللہ کے مانا نہ جپتے ہوں۔ یہ دیکھو، یہ رجب کا مہینہ ہے، جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کا نام استعمال کیا جا رہا ہے۔ 22 رجب کی تاریخ آنے والی ہے۔ 22 رجب کو جو کچھ ہوتا ہے، بہت سے علاقے میں بہت سے لوگ الحمدللہ نہیں جانتے ہیں، لیکن بہت سے علاقوں میں یہ قرآن، ایمان، توحید، زکات، نماز تمام چیزوں سے بڑھ کر ہے۔ رجب کا کونڈا جانتے ہیں؟ اگر کوئی عورت نماز نہیں پڑھتی ہے، بازو والی نہیں بولے گی کہ تو نماز کیوں نہیں پڑھتی ہے اللہ کی بندی۔ اگر کوئی روزہ نہیں رکھتی ہے، پڑوس والی نہیں بولے گی تو روزہ کیوں نہیں رکھتی ہے، تیرے بچے کیوں نہیں روزہ رکھتے۔ لیکن مصیبت اس وقت آ پڑتی ہے جب کونڈے کی نیاز وہ نہیں دیتی ہے۔ کہتی ہے کہ کونڈے کی نیاز نہیں دے گی، تمہارے گھر سے برکت چلی جائے گی۔ ابے وہ مشرک، مشرک شرک جب کرتا ہے تو اللہ تعالی کی رحمت دور اٹھ جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالی کی رحمت دور اٹھ جاتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی مشرک کے گھر سے برکت کو باہر کر دیتا ہے۔ غیر اللہ کی دہائی دینے والے، غیر اللہ کے نام پر دینے والے، اور غیر اللہ کے نام پر یہ سب کھچڑے پکانے والے، اور مٹی کے برتن میں رکھ کر اس میں فاتحہ پڑھنا اور یہ کرنا، یہ دھوکہ دہی ہے، دھوکہ دیتے ہیں۔ جب نماز کا وقت ہوتا ہے، ظہر کی نماز ہوئی، ایک بھی آدمی امام کے علاوہ کوئی فاتحہ نہیں پڑھتا، اس کی نماز ہو جاتی ہے۔ بتاؤ، لیکن تمہارے کھانے پر فاتحہ نہ ہو، تمہارا کھانا ہضم نہیں ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے پیٹ کو انگاروں سے بھر دے، تمہارا ایسا پیٹ جس
نماز تمہاری ہو جاتی ہے لیکن تمہارا فاتحہ نہیں ہوتا. جنازے کی نماز ہوتی ہے اس میں فاتحہ نہیں پڑھیں گے, اس میں فاتحہ نہیں پڑھیں گے. جیسے ہی قبرستان پہنچے فاتحہ کی لائن لگا دیتے ہیں, جتنے لوگ آتے ہیں سب کے سب فاتحہ پڑھتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے گھر میں سورۃ البقرہ کی تلاوت کیا کرو, یہ قبرستان میں جایا کرتے ہیں, قبرستان میں قرآن پڑھوایا کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے گھروں میں قرآن پڑھوایا کرو, قرآن پڑھو, بال بچے سب کے سب قرآن پڑھیں. یہ مطلب نہیں کہ باہر سے کرایہ پر آدمی لے آئے, بلکہ یہ مطلب کہ ہر ایک کو کہنا چاہے قرآن پڑھا کرو, بچے کو کہے, بیوی کو کہے, سب کو کہے قرآن پڑھنے کے لیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس گھر میں قرآن نہیں پڑھایا جاتا وہ گھر نہیں, وہ قبرستان ہے. وہ کیا ہے؟ قبرستان ہے. آج ہم نے گھروں سے نکالا تھا, قبرستان میں قرآن کو پڑھوایا. نبی کے بالکل الٹا, نبی کی ہر قدم پہ نافرمانی, توحید کا ہر موقع پر مذاق اڑایا جاتا ہے. کون سا ایسا موقع ہے بتاؤ میرے بھائیو, کون سا ایسا موقع ہے؟ ہر مہینے کی 11 تاریخ کو, عربی کی 11 تاریخ کو غیر اللہ کے نام پر یہ دیگر پکاتے ہیں. رجب کا مہینہ آیا جعفر صادق کے نام پر, جعفر صادق کا نام لیا جاتا ہے اور ان کے نام پر یہ جو کچھ بھانگڑے کیے جاتے ہیں واللہ ان سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ تو جھوٹی کہانی بنائی گئی. جھوٹی کہانی کیا بتاؤں میں, جھوٹی کہانی ایسی کہ ایک کم عقل آدمی بھی پہچان سکتا ہے کہ یہ بناوٹی قصہ ہے. یہ کیا ہے؟ یہ افسانہ ہے. کیا ہے؟ یہ افسانہ ہے, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. کہتے ہیں ایک لکڑہارے کی کہانی, لیکن لکڑہارے کی کہانی تو اکثر لوگ سنے ہوں گے یا بہت سے لوگ نہیں جانتے ہیں. ہاں لکڑہارے کی کہانی سنی ہے آپ لوگوں نے؟ سن رکھی ہے آپ نے؟ اچھا اچھا, بہت سے لوگ نہیں جانتے لیکن جو لوگ جانتے ہیں وہی کافی ہیں, وہی کافی ہیں. عزیز دوستو اور ساتھیو, آپ اندازہ کیجئے کہ آخر یہ 22 ہی رجب کو کیوں یہ دن متعین کیا گیا ہے, اس کا سبب کیا ہے؟ اس کا سبب, اصل بات یہ ہے کہ آپ اور ہم کس سے استدلال کرتے ہیں, اپنے دلائل کہاں سے لاتے ہیں؟ قرآن کو لکھنے والوں میں سے کون آدمی ہے؟ حضرت معاویہ بن ابی سفیان, کاتب وحی ان کو کہا جاتا ہے, کاتب وحی. اب قرآن کے بارے میں کوئی آدمی کہے کہ بھائی یہ قرآن صحیح نہیں ہے تو کہیں گے بھائی یہ تو مرتد اور کافر ہے, کہیں گے یا نہیں؟ اس سے بچنے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ نفرت کا اظہار اس آدمی سے کرتے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے قرآن کریم کی کتابت کیا کرتے تھے. وہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ. کون ہے؟ حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سالے بھی ہیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی جلیل کو اپنے پاس رکھا تھا تاکہ جیسے جیسے وحی آئے ویسے ویسے یہ کتابت کرتے چلے جائیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولتے چلے جائیں اور یہ لکھتے چلے جائیں تاکہ یہ قرآن محفوظ ہو جائے. اب ڈائریکٹ قرآن کا انکار کرنے سے فوراً فتویٰ لگ جائے گا کہ یہ کافر ہے, اسی لیے کہا کہ اس کے بارے میں بات نہیں کرو. اور بہت سے خبیثوں نے بات بھی کی ہے کہ قرآن یہ ناقص ہے, یہ مکمل نہیں ہے, جبکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, ہم نے ہی اس ذکر کو, اس قرآن کو نازل کیا ہے, اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی رب ہی لیتا ہے. رب ہی نے اتارا ہے, رب ہی نے حفاظت کی ذمہ داری لی ہے. اب اس میں کوئی کمی نہیں کر سکتا, اس میں کوئی اضافہ نہیں کر سکتا, اللہ تبارک و تعالی نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے. اب جو لکھنے والے تھے انہی کے اوپر سب کچھ,
آج جتنی گالیاں حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کو دی جاتی ہیں اتنی کسی صحابی کو نہیں دی جاتی ہے. اور آج کے زمانے میں خاص طور سے یہ تقریباً 10 سال کا عرصہ ہے, اس میں جس قدر عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو گالی دی جاتی ہے اتنی کسی کو بھی نہیں دی جاتی ہے. سبب کیا ہے؟ کہا کہ وہ آگ, وہ آتش کدا جس کی آگ کبھی نہیں بجھی تھی, غیر اللہ, یہ آتش, یہ آگ غیر اللہ ہے یا نہیں؟ اللہ کی مخلوق ہے, اس کی لوگ پوجا کرتے تھے. عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نے اس آگ کو بجھا دیا. کیا کر دیا؟ اور یہ ایک ہی بات نہیں ہے, بات آئی ہے تو اور سن لو. حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کے موقع سے, صلح حدیبیہ کے موقع سے ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر صلح بھی کیا تھا اور بیعت بھی لی تھی, بیعت بھی لی تھی, صلح بھی کیا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کو کئی سال گزر گئے, لوگ مکہ آتے اور جاتے مدینہ سے, تو کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ بات آتی کہ یہ وہی درخت ہے جس کے نیچے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی دور اندیشی دیکھ لیجئے, ان کی فراست دیکھ لیجئے کہ انہوں نے پوچھا کہ کیوں یہاں بیٹھتے ہو؟ کہا اس لیے بیٹھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں بیٹھے ہوئے تھے, یہ وہ درخت ہے. کہا کہ یہ درخت کیا ہے؟ ایک ضرورت کی چیز ہے سایہ حاصل کرنے کے لیے, اس کے اندر کوئی طاقت اور قوت ہے؟ طاقت اور قوت ہے میرے بھائیو؟ یہ ہندوؤں میں سے ایک بدھ مذہب ہی ہے, بدھ مذہب میں پیپل کے پیڑ کی کیوں عظمت ہے پتا ہے؟ ان کا جو گوتم بدھ تھا وہ پیپل کے نیچے بیٹھ کر کے اس کو کہتے ہیں کہ علم حاصل ہوا, کیا ہوا؟ وہ متبرک بن گیا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی دور اندیشی دیکھ لیجیے, انہوں نے کہا کہ اگر میں نے آئندہ اس درخت کے نیچے بلا ضرورت بیٹھتے ہوئے دیکھا, بلا ضرورت کا مطلب کیا ہے؟ سایہ ہے, دھوپ نہیں ہے, اس کے باوجود آدمی وہاں پر بیٹھتا ہے, کیوں؟ سنت ادا ہو جائے گی. دھوپ نہیں ہے, چھاؤں کی ضرورت بھی نہیں ہے, بلا ضرورت وہاں جا کر بیٹھتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ لے. بھائی سبب کیا ہے؟ کیا اس درخت کے اندر کوئی قوت اور طاقت آ گئی ہے؟ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ٹھیک ہے تم لوگ جاؤ, پھر میں بتاتا ہوں. مدینے سے یہ لوگ مکہ چلے گئے, دوسری مرتبہ جب واپس آئے تو لوگ ڈھونڈتے رہ گئے, اس درخت کا نام و نشان تک ختم ہو گیا تھا. اس درخت کا نام و نشان تک مٹا دیا, کسی کو پتا ہی نہیں کہ کہاں یہ درخت تھا. تو آتش کدا کا بھی یہی حال ہوا, ایران میں آگ کبھی بجھتی نہیں تھی, ان کا بھگوان, ان کا ایشور, ان کا خدا یہ آگ ہی تھی. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کچھ سیاسی بصیرت کے ذریعے سے اور کچھ خدا داد صلاحیت کی وجہ سے اس آگ کو ہمیشہ کے لیے بجھا دیا. جو لوگ آگ کی پوجا کرتے تھے ان کو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا احسان ماننا چاہیے تھا, شکر ادا کرنا چاہیے تھا. الٹی یہ قوم حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے نفرت کرنے لگی. آج مجوس کی ناجائز اور جائز اولاد, یہ شیعہ اور روافض, یہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو گالیاں دیتے ہیں. اور چند سالوں سے, جب سے یہ خبیث خمینی آیا تب سے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو گالیاں دینا یہ شروع کر دیے. اور جس نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو قتل کیا تھا اس کے مزار کو اتنا زبردست بنایا گیا کہ ایران میں خمینی کے بعد وہ سب سے بڑا مزار بنا ہوا ہے, اور اس پر بڑا سا بورڈ لکھا ہوا ہے بابا شجاع الدین مجوسی, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا قاتل, اور وہ آج بابا شجاع الدین, یعنی جو دین کا جتنا ہی بڑا دشمن
ये उतना ही बड़ा उनका पीर। मुशरिकों का पीर कौन? जिस तरह से हजरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े बड़े दुश्मन थे, बड़े बड़े दुश्मन, आज बहुत से लोग उनके नाम लेते हैं और उनकी बड़ी तारीफें करते हैं, सबको मुसलमान साबित करने की कोशिश करते हैं। तो अजीज दोस्तों और साथियों, हमें समझना चाहिए कि दीन क्या है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या है। अब पूरी मैं कहता हूं 23 साल नबुवत की जिंदगी है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। कितने? 23 साल। लेकिन पूरी 63 साल जिंदगी की बात कर लें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह की दुआई नहीं दिए। एक मुसलमान को कभी भी गैरुल्लाह की दुआई देनी चाहिए? बोलो, देनी चाहिए? बड़े आशिक बनते हो नबी के, नबी का जो आशिक होता है नबी के पीछे चलता है आगे, तुमने अपना आजम भी बना लिया। समझ गए होंगे आप लोग, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा भी इमाम बना लिया। और उसमें भी आप जगह जगह, मैंने तो देखा है, क्या आप अहमद रजा को नहीं जानते? ताज्जुब है। नबी को नहीं जानते, ताज्जुब नहीं। अल्लाह को नहीं जानते, ताज्जुब। अहमद रजा को नहीं जानते तो ताज्जुब की बात है। वल्लाह मस्जिदों पर जितने हरी हरी मस्जिद है ना, उसमें स्टिकर लगाकर रखे हुए हैं। अल्लाह को नहीं जानता, ताज्जुब की बात नहीं, कोई बात नहीं। अल्लाह को मत जानो, लेकिन गौस को जानो। किसको जानो? गौस को जानो। और किसको जानो? रजा को जानो, अहमद रजा, अहमद रजा को जानो। यानी हर कदम पे ये नबी की नाफरमानी करते हैं और अपने आप को सबसे बड़ा दावा कि हम आशिके मुस्तफा हैं और सब गुस्ताखे मुस्तफा हैं। सब कौन है भाई? तुम अपने आप को बहुत बड़ा आशिक समझते हो तो आशिक रखो, लेकिन दूसरे को क्यों कहते कि गुस्ताख है? अगर हम नबी को अभी क्या मैं बताऊं कि चंद दिनों पहले एक भाई ने बताया कि गांव वालों ने कहा, अभी यहां से गए थे माशाल्लाह नौजवान, अल्लाह तबारक व तआला, मैं दुआ करता हूं अल्लाह रब्बुल आलमीन नौजवानों की उम्र में बरकत अता फरमाए, जो बूढ़े लोग हैं उन लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन इस्तेकामत अता फरमाए। दो भाई यहां से माशाल्लाह अपना अकीदा सही करके गए, पूरे गांव वालों ने बायकॉट किया है, पूरे गांव वालों ने कहा कि नहीं मिलाद करो, और मिलाद में अगर कयाम नहीं करोगे तो तुम्हारा खाना नहीं खाएंगे। कहा कि तुम्हारी एक बात हम मान लेते हैं, मिलाद करेंगे, कोई बात नहीं, जलसा करना है, किसी आलिम को हम जिसको जानते हैं, जिसको पहचानते हैं उनको बुलाएंगे, तकरीर करवाएंगे। कहा कि नहीं, उसमें कयाम जरूरी है। उसमें क्या? ये मेरे भाई सीवान के करीब की बात है, और एक भाई ने जुबैर मेरा सागिर है उसने मुझको बताया, यहां तक के हुक्का पानी बंद कर दिया उनका। मुझे याद आया कि ये हठधर्मी और ये जिद सिर्फ मुशरिक के अंदर पाई जाती है। जरा गौर करें आप, मुशरिक जिस तरह से आप नमाज ना पढ़े, रोजा ना रखे कोई बात नहीं, रजब का कुंडा ना दे, आप सबसे बड़े औलिया के दुश्मन, सबसे बड़े औलिया के दुश्मन। इसी तरह से देख लीजिए, उस रिवायत में थोड़ा सा जोर है, कमजोरी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी इसराइल के दो आदमी थे, बनी इसराइल के दो आदमी थे और दोनों सफर में निकले। किताब तौहीद में आप ये हदीस पढ़ लेंगे, हजरत तलक बिन अली से ये रिवायत है। दोनों के दोनों सफर में निकले, रास्ते में एक ऐसी जगह थी जिसको हम अस्थान कहें, जिसको क्या कहें, अस्थान, जहां पर गैरुल्लाह का नाम लिया जाता था, गैरुल्लाह का माला जपा जाता था, गैरुल्लाह के नजराने चढ़ाए जाते थे, कहीं बकरा कहीं चादर। और अजीब बात है, ये चादर का रंग क्यों हरा है बताएं? चादर का रंग क्यों हरा है? सूखी चीज को हरी बनाने के लिए, जो जिस मजार में कोई मुर्दा ही ना हो उसको हरा भरा करने के लिए हरी जाती है। जिस तरह से
एक आदमी ने कहा कि घोड़े को हरा चश्मा लगा दिया, सूखी घास उसको हरी घास नजर आती। इसी तरह से किसी ने बगैर किसी मदफून के, बगैर किसी मैयत के मिट्टी के ऊपर चादर रख दिया, दूसरे दिन कहा कि दूसरी चादर, तीसरे दिन और चादर, चौथे दिन देखा कि अंबार लगा हुआ है, अब इसको रीसेलिंग करो। क्या करो? रीसेलिंग, यहां से हटाओ वहां बेचो, वहां से यहां आए फिर यहां से वहां। यह सर्कुलिंग होती रहती है। क्या होती रहती है? सर्कुलिंग होती रहती है। तो इस तरह से यह धोखा का की निशानी है। हरी चीज हरा रंग क्या है? धोखे की निशानी। के कोई कितना भी हड्डियां भी गल गई हो, सड़ गई हो, लेकिन उनको हरा रखने के लिए हरी चादर रख दो, हरी चादर रख दो। तो इस तरह से उन लोगों ने भी अपना स्थान बना रखा था। अब स्थान के करीब पहुंचे तो वहां के मुजावर सब आ गए, गद्दी नशीन है ना, कभी नहीं आएंगे लेकिन नजराने के लिए जरूर आ जाएंगे, कभी झांकने भी नहीं आएंगे लेकिन नजराने का वक्त होगा तो कहा इधर से जा रहा है, इधर पार्सल हो रहा है, देखा आप लोगों ने? नहीं देखा है? इधर से निकलता है, इधर इधर लाइन लगी हुई है पूरी की पूरी, समझ गए? अब उन लोगों ने कहा कि भाई यहां से जो भी गुजरता है बाबा को तो दान करना पड़ता है। उन लोगों ने कहा कि मुसाफिर को दान किया जाता है, मुसाफिर से लिया, हम तो मुसाफिर को दिए हैं, हैं? तो हमसे क्या मांग रहे? कहा कि कुछ भी तुमको चढ़ाना पड़ेगा, कुछ भी तुमको चढ़ाना पड़ेगा। कहा भाई हमारे पास कुछ है ही नहीं तो क्या चढ़ाऊं? कहा कि यहां देखो, यहां बाबा के पास मिठाइयां आती हैं। क्या आती हैं? जहां मिठाइयां होती है वहां पे मक्खियां भी होती हैं, एक मक्खी कम से कम चढ़ा दो। मोहित की पहचान देखो अजीजो, मोहित की शान। कहा सर कटा सकते हैं, सर झुका सकते हैं, कभी नहीं। मोहित की शान देखो, मोहित बनो, अपनी औलाद को मोहित बनाओ, अल्लाह वाला बनाओ। डरे तो अल्लाह से डरे, गैर अल्लाह से डरना क्या, वो हमें क्या कर सकता है, कुछ कर सकता है? एक आदमी ने कहा, और अल्लाह माफ करे बहुत से लोग हम में से भी ऐसे हैं। कहा चलो कोई बात नहीं, बीवी जिद कर रही है, बेटा जिद कर रहा है, चलो वहीं से खरीद कर ले आते है, ये हकीकत या नहीं है? क्या करें, बीवी कह रही थी, बेटा कह रहा था, मां कह रही थी। एक आदमी ने ऐसे ही कहा, कहा चलो एक मक्खी की बात है, कहा लो मक्खी मारी, कहा चढ़ा दिया। दुनिया में तो ये रास्ता क्रॉस कर गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जहन्नम में चला गया। ये तौहीद का बॉर्डर जो भी क्रॉस करेगा, शिर्क में जैसे ही गया वो कहां जाएगा? जहन्नम में चला। एक दूसरा था मुवहिद, उसने कहा कि जिस तरह से तू शिर्क पे अड़ा हुआ है, मैं तौहीद पे अड़ा हुआ हूं। तू शिर्क पे अड़ा हुआ है ना, मैं भी तौहीद पे अड़ा हुआ हूं, तुझे जो कुछ करना है कर ले, लेकिन मैं एक मक्खी तो मक्खी, मक्खी का एक पर भी नहीं तुम्हारे मुर्शिद और पीर और तुम्हारे बाबा के ऊपर निछावर कर सकता हूं, कभी नहीं। चुनांचे उसे कत्ल कर दिया गया, उसे कत्ल कर दिया गया। अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो इसी तौहीद की बदौलत जन्नत में चला गया। क्या चाहते हो मेरे भाई? बोला जिंदगी का क्या मकसद है? हजार साल भी जिंदा रहो, एक दिन मरना पड़ेगा, लेकिन तौहीद पर मौत की तमन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थी। हमारी भी आरजू और तमन्ना किस पर होनी चाहिए? जब निकल की जान है ईमान पर, तब नहीं परवाह मुझको जान की। तौहीद पर निकल ये जान ना, तब क्या मुश्किल है अजीजों? कोई बेटा भी तौहीद के रास्ते में मर जाए, वल्लाह गम की कोई बात नहीं। तौहीद की वजह से किसी का माल भी चला जाए, कोई गम की बात नहीं, सिरे की ये माल वापस आ सकता है, बेटा अल्लाह तबारक व तआला और दे सकता है, लेकिन तुम्हारा तौहीद चला गया, तुम्हारा ईमान चला गया, वल्लाह बर्बादी ही बर्बादी है, वैलात ही वैलात हैं।
हलाकत ही हलाकत है, बर्बादी ही बर्बादी है। तो इस महीने में खास तौर से ये जो रजब का कूड़ा है, इसमें दो मकसद मकासिद जो बाजार में नजर आते हैं वो है। एक तो पहला ये मकसद है कि हजरत मुआविया रजी अल्लाह अन्हु की वफात का दिन ये 22 रजब को याद रखना, वफात के दिन खुशियां मनाना, कातिब वही उनकी मौत पर ये खुशियां मनाते। नंबर दो, लोगों को इस्लाम के रास्ते से हटाकर मजूसियों के तरीका पर ले जाना, जाफर सादिक के नाम पर और उनके नाम पर कूड़े देना, उनकी वाहवाही करना। आप जानते हैं जाफर सादिक कौन है? ये शियों के इमाम है, लेकिन उन्होंने कभी नहीं कहा कि मैं तुम्हारा इमाम हूं। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पक्के और सच्चे वफादार थे। उन्होंने ही कहा था, वलदनी अबू बकर मरतैन, मैं अबू बकर की औलाद हूं दो साइडों से, मां की तरफ से भी और बाप की तरफ से भी। और आज अबू बकर को गालियां वही लोग देते हैं जो हजरत इमाम जाफर सादिक को अपना इमाम और पेशवा मानते हैं। अंदाजा कीजिए, उनकी बेटी हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को ये गालियां देते हैं। क्यों? कि हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को आम किया है। आज जितने भी घरेलू मसाइल हैं उनको किसने बयान किया है? हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हा ने बयान किया है। इसीलिए उनको एलर्जी है। जितने ही हम सुन्नत रसूल की बात करते हैं उतने ही उन मुशरिकों को बौखलाहट उठती है। अजीज दोस्तों साथियों, तो ये दो मकासिद बज़ाहिर नजर आते हैं। अब किससे जितने भी गढ़ लें, चाहे वो रामपुर का किस्सा गढ़ा गया हो या जौनपुर का किस्सा गढ़ा गया हो, लेकिन ये झूठा किस्सा, इसने औरतों में बड़ा काम किया है, औरतों के अकीदे को खराब करने में। और औरतें तो किस्सा पसंद है ही, किस्सा पसंद है ही, इल्ला मन रहम रब्बुक, सिवाय उन लोगों के जिनके ऊपर अल्लाह तबारक व तआला का कर्म और उसका एहसान है, बस वही औरतें बची रहती हैं। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मर्दों में तो बहुत से कामिलीन पैदा हुए, बहुत से कामिलीन, बिल्कुल ही कंप्लीट लोग मर्द पैदा हुए, औरतों में चंद ही औरतें ऐसी हैं जो बिल्कुल ही मुकम्मल हुई, जैसे हजरत खदीजा, हजरत आयशा, हजरत आसिया, हजरत मरियम। ये वो खवातीन हैं जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इकमाल, तकमील, कामिलियत से नवाजा है। ये चंद औरतें हैं। तो इसीलिए अजीज दोस्तों साथियों, और उसी में हजरत फातिमा रजी अल्लाह तबारक व तआला अन्हा भी है। अजीज दोस्तों साथियों, हमें इन शिर्कियात से बचना चाहिए। हमको अल्लाह ने पैदा किया है, किसने? हमारा दाता कौन है? हमारा राजी कौन है? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो सबसे पहला हुक्म दिया है, आप जानते हैं कुरान करीम में कौन सा हुक्म है? पहला हुक्म, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम की हकीकत बयान फरमाई कि ये लारैब और शक से बालातर किताब है। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत से लोगों के औसाफ बयान फरमाए, लेकिन उसके बाद क्या फरमाया? या अय्युहन नास उबुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम, ये पहला हुक्म है। ये पहला हुक्म है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ऐ लोगो तुम सुन लो, या अय्युहन नास उबुदू, लोगो उस रब की इबादत और बंदगी करो जिसने तुमको पैदा किया है, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, और उन लोगों को जिन लोगों ने पहले तुमसे जिंदगी गुजार ली है, उन तमाम का पैदा करने वाला कौन है? अल्लाह। जब अल्लाह ताला ही पैदा करने वाला है तो इबादत किसकी होनी चाहिए? उसी अल्लाह रब्बुल आलमीन की, ना कि गैर अल्लाह की। और इबादत ये ना समझे कि ये नमाज ही इबादत है, रोजा ही इबादत है, हज ही इबादत है, ज़कात ही इबादत है। नहीं, आपका हर सांस इबादत है। अगर हम अल्लाह की रजा के लिए सांस लेते ये भी इबादत है। अगर हम किसी को कोई मामूली चीज भी देते हैं अल्लाह की रजा के लिए तो वो भी इबादत है।
یہاں تک کہ ایک لقمہ بھی کوئی کسی کو کھلاتا ہے اللہ کی رضا کے لیے تو وہ بھی عبادت ہے. اندازہ کیجئے کہ تمام چیزیں, اور اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تخصیص کے ساتھ فرمایا, الدعاء هو العبادہ, الدعاء هو العبادہ, کہ دعا عبادت کا خلاصہ ہے. اور آج سب سے افسوس کی بات تو یہ ہے کہ غیر اللہ کی دعائیاں دی جاتی ہیں. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ہم ان کو وسیلہ بناتے ہیں, وسیلہ نہیں بناتے, یہ جھوٹ ہے, ڈائریکٹ ان سے مانگتے ہیں, کوئی بھی سن لے. آج کل تو چینلوں پہ دکھایا جا رہا ہے نا, کوئی بھی سن لے, یہ وسیلہ نہیں بناتے بلکہ ڈائریکٹ ان سے مانگتے ہیں. اور میں آپ کو کیا بتاؤں, انسان مرے ہوئے انسان سے تو مانگتے ہی ہیں مگرمچھ سے بھی مانگتے ہیں. ہاں تعجب ہے کسی بھائی کو, کھولوں ہاں دکھاؤں, مگرمچھ کی پوجا کرتے ہیں اور اس کا نام رکھا ہے منگو پیر. نام کیا رکھا ہے؟ منگو پیر. اندازہ کرو جب بھی کوئی آدمی اللہ تبارک و تعالی کے ڈر سے بھٹکتا ہے تو کہاں جا کر گرتا ہے, اس کا کوئی ادا پتا نہیں. فکأنما خر من السماء فتخطفه الطير, ایک آدمی جب شرک کرتا ہے آسمان کی بلندی سے گرنا شروع ہو جاتا ہے, پرندے اچکتے ہیں. یہاں تو ہم نے دیکھا کہ پرندہ بھی اچکتا ہے, کچھوا بھی اچکتا ہے, اور مگرمچھ بھی اچکتا ہے. بولو کتنی چیزیں اچکتی ہیں, گھٹیا سے گھٹیا ترین چیز. مگرمچھ آپ جانتے ہیں گندے پانی کا جانور ہے, مگرمچھوں کی پوجا ہوتی ہے. اور میرے پاس تو ویڈیو کلپ ہے, موجود ہے, لیکن ٹائم نہیں ہے, ٹائم ہو گیا ہے, اس لیے میں معذرت کے ساتھ عرض کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین کا واسطہ دے کر آپ سے کہتا ہوں, عزیز دوستو ساتھیو, اپنے آپ کو شرک سے بچاؤ, اپنی اولاد کو شرک سے بچاؤ, اپنے معاشرے کو, اپنے محلے کو, اپنے گاؤں کو, اپنے ایریا کو, اپنے علاقے کو, اور جہاں تک تمہاری آواز پہنچتی ہے وہاں تک تم توحید کی دعوت کو عام کرو, لوگوں کو شرک کے دلدل سے نکالو اور توحید کے ڈگر پر لانے کی کوشش کرو. اللہ تبارک و تعالی ہماری اور آپ کی اور تمام بھائیوں کی کوششوں میں برکت عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والحمد لله رب العالمين.